السلام علیکم، اوپس ٹی وی کے ایک نئی ویڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں کچھ مزید گرین سکرینز، امید ہے آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور میرے یوٹیوب چینل اوپس ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ تھینک یو۔ Ah!